4 नवंबर से हमने 4,910 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस की, which is coming to 233 intelligence based operations per day. So the intensity of the counter terrorism effort, the kinetic counter terrorism effort is going up. 233 per day. इस दौरान 206 terrorists were killed January 2025 से. The update is total we have IBOs that we have conducted is 67,023. KPK में उसमें से 12,000 समथिंग है, बलूचिस्तान में 53,000 और रेस्ट ऑफ पाकिस्तान में 857 है. टेररिस्ट इंसिडेंट्स टोटल पूरे साल के 4,729 हैं, जिसमें केपीके के अंदर 3,357 है. हुकूमती इक़दामात के बगैर दहशत गर्दी पर काबू मुमकिन नहीं है. रवा साल मुल्क भर में 67,023 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए, 1,873 दहशत गर्द मारे गए, जिनमें 136 अफगानी भी थे. सीनियर सहाफ़ियों से 25 नवंबर को मुल्की सलामती के अमूर पर गुफ्तगू में डायरेक्टर जनरल ISPR ने कहा कि 4 नवंबर 2025 से अब तक दहशत गर्दी के खिलाफ 4,910 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस किए गए. इन ऑपरेशंस के दौरान 206 दहशत गर्दों को हलाक किया गया. पाक अफगान डायलॉग, पाकिस्तान की पोजीशन वाज एब्सोल्युटली क्लियर. वो ये थी कि जी हमें आपने ये जो टेररिज्म है इसको आप पैटर्नाइज करना बंद करें. इट इज़ नॉट एक्सेप्टेबल कि आप वहाँ पे मराकज़ हैं, वहाँ पे लीडरशिप मौजूद है, वहाँ पे उनकी फंडिंग हो रही है, वहाँ पे उनको असला मिल रहा है और वहाँ से उनकी सपोर्ट मिल रही है और वहाँ से वो तश्कीलें आती हैं. हमने उनके सामने तमाम तरह के सबूत रखे और वो जो सबूत हैं उनको वो डिनाई नहीं कर सकते थे. It was absolutely clear to the mediators also, to the ones who were there also. And the requirement was कि जी आप जो सा है इसके ऊपर एक इंक करें एक एग्रीमेंट जिसके अंदर ये वेरीफाइबल मैकेनिज्म होना चाहिए. और आपको अगर ये है कि वेरीफाइबल मैकेनिज्म थर्ड पार्टी ने रखना, थर्ड पार्टी रख दे. कभी कहें कि नहीं जी ये पाकिस्तानी है और यहाँ पे ये हिजरत करके आए हैं और हमारे मेहमान हैं, तो अगर आप पाकिस्तानी है तो हमारे वाले कर दें. हम इसको जो सा पाकिस्तान के कानून और आपने क्यों रखे हुए? हम जिस तरह आपके अफगान मुहाजिरीन जो आपके हम कहते हैं ये वापस जाएं, तो आपने अगर रखे हुए हमारे सिटीजन हैं तो प्लीज सेंड देम बैक टू पाकिस्तान. और ये कौन से वो मेहमान हैं जो कि जब पाकिस्तान आते हैं तो उनके पास जो सा रॉकेट लॉन्चर होते हैं, उनके पास क्लशनकोव होती हैं, उनके पास M4 होती है, M16 होती है. ये किस तरह के मेहमान आपने पाले हुए? पाक अफगान बॉर्डर इंतहाई मुश्किल और दुश्वार गुजार रास्तों पर मुश्तमिल है. तर्जमान पाक फौज लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं कि दुनिया में बॉर्डर मैनेजमेंट हमेशा दोनों मुमालिक मिलकर करते हैं. अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दहशत गर्दों की दरअंदाजी के लिए अफगान तालिबान मुकम्मल सहूलतकारी करते हैं. बॉर्डर मैनेजमेंट पर सिक्योरिटी इदारों के हवाले से गुमराहकुन प्रोपेगेंडा किया जाता है. हिंदुस्तान में खुद फरेबी की सोच रखने वाली क़यादत की अजारादारी है. इस वक्त का जो मेनेस है, द टेररिज्म, ये जो फसाद जिसको कल्ट कहते हैं, इसका इस्लाम में हुक्म है कि इसको तेज नेज कर दिया जाए, इसको इलिमिनेट कर दिया जाए. टेररिज्म मस्ट बी इलिमिनेटेड फ्रॉम द सॉइल. इट इज नॉट अलाउड इन इस्लामिक वर्ल्ड. तो हमें मिलके इस टेररिज्म के खिलाफ उठना होगा, जिहाद करना होगा. पाकिस्तान अल्लाह ताला के फजल करम से 2013 और 2018 के दरमियान मियां नवाज साहब की हुकूमत में हमने इस नासूर का कलाकमा किया था. दहशत गर्दों के लिए किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं. हतमी फैसला है दहशत गर्दी दोबारा खत्म करनी है. 2013 में दहशत गर्दी के नासूर के खिलाफ ऑपरेशन शुरू किया. 2017 में दहशत गर्दी और खुदकुश धमाके खत्म हो गए थे. मुल्क के निज़ाम को चलाने के लिए कुरान से सबक लेना जरूरी है. नौजवान कुरान करीम के साथ अपना रिश्ता मजबूत बनाएं. नाविज़ आज़म इसहाक डार का इंटरनेशनल क़िराअत मुकाबले की इख्तितामी तकरीब से खिताब. सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी का नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद का दौरा. ISPR के मुताबिक सदर ममलकत का नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप 27 के शुरा से खिताब. कहा चैलेंजेस से निमटने के लिए कौमी यकजहती, बाखबर क़यादत और मरबूत पॉलिसी साजी वक्त की अहम ज़रूरत है. पाकिस्तान को दरपेश सिक्योरिटी चैलेंजेस से निमटने के लिए जामे हिकमत अमली नागुज़ीर है. सदर पाकिस्तान ने ग्रेजुएट होने वाले शुरा में असनाद और सर्टिफिकेट्स भी तकसीम किए. जब भारत ने ये हरकत की तो जिस तरीके से हमारी एयरफोर्स ने और हमारी फोर्सेस ने जिस तरीके से भारत को एक इबरतनाक शिकस्त दी है, तो इस वक्त भारत
اور اس کی پوری حکومت وہ شرمسار ہے, وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے. مارکہ حق کی کامیابی کے بعد دشمن دوبارہ پاکستان کو میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا. دشمن پاکستان کو مضبوط نہیں دیکھنا چاہتا. پاکستان ایک پرامن ایٹمی قوت کا حامل ملک ہے. پاکستان نے بھارت کو جس طرح شکست دی وہ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہا. پاک فورسز نے بھارت کو عبرتناک شکست دی. سندھ قیامت تک پاکستان کا ہی حصہ رہے گا. کل پیپلز پارٹی کی بنیاد کو 58 سال مکمل ہو جائیں گے. سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کی نیوز کانفرنس. سیشن کورٹ لاہور میں شہباز شریف کا بانی پی ٹی آئی کے خلاف ہتک عزت کا دعویٰ. سماعت 13 دسمبر تک ملتوی. اسپیکر پنجاب اسمبلی نے بیان قلم بند کروا دیا. ملک احمد خان نے موقف اپنایا, جو کہوں گا سچ کہوں گا, جھوٹ بولوں یا کوئی غلط بات کروں تو میرا اللہ مجھ سے ناراض ہو. 2017 اپریل کے مہینے میں بانی پی ٹی آئی نے شہباز شریف پر سنگین الزامات لگائے. بیانات مختلف چینلز پر نشر ہوئے. شہباز شریف کی نیک نامی کو سیاست کے لیے نقصان پہنچایا گیا. سابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کے خلاف شراب اور اسلحہ برآمدگی کیس میں اہم پیش رفت. عدالت نے علی امین گنڈاپور کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی کا آغاز کر دیا. مسلسل غیر حاضری پر عدالت نے علی امین گنڈاپور کے وارنٹ گرفتاری بھی جاری کر دیے. علی امین گنڈاپور آج بھی عدالت پیش نہ ہوئے. جوڈیشل مجسٹریٹ مبشر حسن چشتی نے سماعت کی. علی امین گنڈاپور کے خلاف تھانہ 12 کہوں میں مقدمہ درج ہے. جس کی ملکیت اسی کا قبضہ. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا وعدہ وفا. پنجاب حکومت نے 2 دن میں 1005 زمینوں کے کیس نمٹا دیے. برسوں سے عدالتی چکر کاٹنے والے 1005 خاندانوں کو 48 گھنٹوں میں ملکیتی حقوق واپس مل گئے. وزیر اعلیٰ کی سربراہی میں پراپرٹی آرڈیننس کے مؤثر نفاذ پر اجلاس. مریم نواز نے کہا, زمین کے کیس کا فیصلہ ہوتے ہی فوری قبضہ بھی ملے گا. کوئی تاخیر, سفارش یا کوتاہی برداشت نہیں. قبضہ کاغذ نہیں, زمین پر نظر آنا چاہیے. پاکستان سمیت دنیا بھر میں یوم یکجہتی فلسطین آج منایا جا رہا ہے. بہادر فلسطینی عوام کو خراج تحسین. صدر مملکت, وزیر اعظم, چیئرمین پیپلز پارٹی کا یوم یکجہتی فلسطین پر پیغام. آصف علی زرداری نے کہا کہ فلسطینی عوام کی حمایت جاری رکھنے کا عزم دہراتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف نے فلسطینیوں کی سرزمین سے اسرائیل کے مکمل انخلاء کو یقینی بنانا ناگزیر قرار دیا. بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ عالمی برادری فلسطین کے 2 ریاستی حل کے لیے افغان شہریوں کے لیے امریکہ کے دروازے بند. امریکہ نے افغان پاسپورٹ رکھنے والے تمام افراد کے ویزے معطل کر دیے. امریکی صدر نے مستقل امیگریشن روک دی. ڈونلڈ ٹرمپ کا واشنگٹن میں نیشنل گارڈز پر حملے کے بعد سخت ترین امیگریشن اقدامات کا اعلان. امریکی حکام کے مطابق بائیڈن دور میں امریکہ آئے غیر ملکیوں کی جانچ پڑتال ہوگی. افغان شہریوں کی امیگریشن درخواستوں کی پروسیسنگ فوری روک دی گئی ہے. لاہور میں سیکنڈ انٹرنیشنل باکسنگ چیمپئن شپ کے مقابلے جوش و خروش سے جاری. آج باکسنگ چیمپئن شپ کا آخری روز. آج کے مقابلوں میں پاکستان, تھائی لینڈ اور برطانیہ میں زور کا جوڑ پڑے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بطور مہمان خصوصی شرکت کریں گی. فائٹ فار گلوری کے مقابلوں کے ساتھ ساتھ باکسنگ کنونشن, فائٹ فار گلوری چیمپئن شپ حکومت پنجاب, لاہور کور اور فوجی فاؤنڈیشن کے تعاون سے منعقد کی جا رہی ہے. پاکستان میں بے انتہا ٹیلنٹ ہے. پاکستان میں باکسنگ کی زبردست صلاحیت دیکھ کر خوشی ہوئی. پاکستانی باکسر عامر خان کا میڈیا سے گفتگو میں کہنا ہے کہ اس معیار کے مقابلے انگلینڈ اور امریکہ میں ہوتے ہیں. پاک فوج نے ایونٹ کے انعقاد میں اہم کردار ادا کیا. پاک آرمی نے بین الاقوامی مہمانوں کو بہترین سیکیورٹی فراہم کی. سپورٹس میگا ایونٹ کے انعقاد پر پنجاب حکومت کا شکر گزار ہوں. سہ ملکی T20 ٹرائی سیریز کا تاج کس کے سر سجے گا؟ فیصلہ آج ہوگا. پاکستان اور شری لنکا آمنے سامنے ہوں گے. ٹرائی سیریز ٹرافی کی رونمائی میں دونوں کپتانوں نے ٹرافی کے ساتھ تصاویر بنوائی.
قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان سلمان علی آغا جیت کے لیے پرعزم، کہا فائنل میچ ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ سہ ملکی T20 سیریز کا فائنل آج راول پنڈی میں کھیلا جائے گا۔ قومی ٹیم 3 میچ جیت کر فائنل میں پہنچی، سری لنکا 2 میچوں میں فاتح رہا۔ یکم دسمبر سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 6 روپے 35 پیسے کمی کا امکان، متوقع ریلیف کا سبب عالمی سپلائی میں اضافہ ہے۔ پیٹرول کی قیمت میں 3 روپے 70 پیسے فی لیٹر کمی کا امکان، ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 4 روپے 28 پیسے فی لیٹر کمی متوقع، مٹی کے تیل کیروسین آئل کی قیمت میں معمولی کمی متوقع ہے، لائٹ ڈیزل آئل کی قیمت میں سب سے زیادہ 6 روپے 35 پیسے کمی کا امکان ہے۔